وزیراعظم شاہد خاقان عباسی نے بحرین کے ایوان بالے شورا کونسل کے چیئرمین علی بن صالح السالح کی قیادت میں آنے والے وفد سے وزیراعظم آفس میں ملاقات کی۔ وزیراعظم نے وفد کے دورہ پاکستان کا گرم جوشی سے خیر مقدم کیا اور کہا کہ پاکستان سلطنت بحرین کو قریبی دوست اور باعتماد شراکت دار تصور کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ممالک کے درمیان دو طرفہ تعلقات مشترکہ تاریخ، ثقافتی اور عوام کے درمیان مضبوط رابطوں کی بنیاد پر استوار ہیں۔ وزیراعظم نے بحرین کے وفد کی پاکستان کے اراکین پارلیمان کے ساتھ مؤثر رابطوں کو سراہا اور کہا کہ اس سے دونوں ممالک کے درمیان برادرانہ تعلقات مزید فروغ پائیں گے۔ لوٹس لیک ٹاورز، ا گراؤنڈ بریکنگ اینڈیور بائی لوٹس پراپرٹیز۔ پاکستان بھر میں نمائندگان کا وسیع نیٹ ورک، ہر خبر جاننے کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔